میری بیٹی داماد کی وجہ اور ساس سسر کی وجہ سے بہت پریشان ہے. بیٹی یہ پریشانیاں ہوتی ہیں, ہر گھر میں ہیں. روزانہ جب موقع ملے دو رکعت پڑھ کے دعا کیا کرو کہ اللہ ہمارے گھر سے شر کو دور کرے, انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا, ورنہ یہ ہر گھر کا مسئلہ ہے. مصیبت ہے نا جی کہ ساس بہو کو بیٹی نہیں سمجھتی اور بہو بھی ماشاءاللہ اس کو ماں نہیں سمجھتی. تو سنو کہتے ہو